نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين امنت بالله صدق الله العظيم आप आए तो दो आलम में बहार आई है, आप आए तो दो आलम में बहार आई है, फूल महके हैं सितारों ने जिया पाई है, आपके हुस्न की कुरान में खुद खुदा ने, आपके हुस्न की कुरान में खुद खुदा ने कई रुख से रुख अनवर की कसम खाई है। मेरे काबिल एहतराम मोहतरम अजीज दोस्तों बुजुर्ग, बुजुर्गों का एक मकोला बड़ा मशहूर है, मन अहब शैअन अक्सर ज़िक्र हो, कि इंसान जिससे मोहब्बत करता है अक्सर उसका तज़किरा किया करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब खुदा थे, इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान अजीम शान में जा बजा जगह जगह अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूब का तज़किरा फरमाया है। कहीं वक्त दुहा फरमा कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोशन चेहरे की कसम खाई, तो कहीं वल्लैल इज़ा सजा फरमा कर आपकी घनी जुल्फों की कसम खाई, कहीं ला उक़सिमु बिहादल बलद फरमा कर आपके शहर की कसम खाई, तो कहीं इन्नका लमिनल मुरसलीन फरमा कर आपकी रिसालत की कसम खाई, कहीं ला अमरुक फरमा कर आपकी जान की कसम खाई, तो कहीं वकील ही फरमा कर आपके बोल की कसम खाई, और कहीं अल्लाह तबारक व ताला ने वरफअना लक ज़िक्रक फरमा कर आपके जिक्र के बुलंद होने को बयान किया। मेरे मोहतरम अज़ीज़ों, जिस नबी का तज़किरा खुद अल्लाह ताला बार बार कुरान में करे, तो मैं एक अदना सा गुलाम अदना सा खादिम उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या अर्ज कर सकता हूँ। लेकिन बात यह है मेरे भाई कि किसी भी गुलाम के लिए यह बड़ी सआदत की बात होती है कि वो अपने आका का तज़किरा लोगों के दरमियान करे। उसी सआदतमंद गुलामों में अपना नाम लिखवाने की सआदत लेकर आप हज़रात के सामने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ तज़किरा करना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले इतना अर्ज कर दूं कि कोई लग़ज़िश ना हो जाए इलाही इससे डरता हूं, कोई लग़ज़िश ना हो जाए इलाही इससे डरता हूं, भरोसे पर तेरे इस काम का आगाज करता हूं। मेरे मोहतरम अज़ीज़ों, दुनिया में बड़े बड़े जर्नेल गुजरे, बड़े बड़े खुतबा गुजरे, बड़े बड़े शुआरा गुजरे, आप देखें जो भी दुनिया से जाता है तो हर एक आदमी यही कहता है कि यार जिंदगी ने वफा नहीं की वरना बहुत काम कर जाता। कोई बहुत बड़ा जर्नेल मर जाए तो लोग कहते हैं यार अगर जिंदगी वफा करती तो ये और भी ज्यादा फुतूहत हासिल करता। कोई बहुत बड़ा खतीब मर जाए, आलिम दीन मर जाए, तो लोग कहते हैं यार जिंदगी वफा करती तो अपने इल्म से और भी ज्यादा लोगों को फायदा पहुंचाता। कोई बहुत बड़ा शायर मर जाए तो लोग कहते हैं कि जिंदगी वफा करती तो इससे भी ज्यादा अच्छे अच्छे अशआर कहता। गोया कि कोई भी आदमी दुनिया में आने के बाद अपने मकसद जिंदगी को पूरा करके नहीं जाता है, ऐसी कोई भी हस्ती दुनिया में नहीं मिलती है, मां सिवा एक हस्ती के कि जिसने दिन के उजाले के अंदर अपने 10,000 1,24,000 सहाबा इकराम के दरमियान ऊंटनी पर सवार होकर अपने पूरे होश हवास में उन्हें मुखातिब करके कहा कि लोगों, मैं जिस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने मुझे दुनिया में भेजा था वो मकसद मैं पूरा कर चुका हूं, यानी अल्लाह के तौहीद की दावत में तुम तक पहुंचा चुका हूं। 1,24,000 सहाबा इकराम ने एक जबान होकर कहा कि सदक़ता या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आपने सच कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ शहादत की उंगली उठाकर फरमाया अल्लाहुम्मा अशहद, ऐ अल्लाह तू गवाह रहना इस बात कर कि तूने अपने बंदे को जिस मकसद के लिए भेजा था वो मकसद तेरा बंदा दुनिया में पूरा कर चुका है। ऐसी अजमत वाली जिंदगी अल्लाह ताला ने सिर्फ अपने महबूब को अता फरमाई है। मेरे मोहतरम अज़ीज़ों, दोस्तों, बुजुर्गों, अगर आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न व जमाल पर नजर डाले तो किताबें भरी पड़ी हैं मेरे दोस्तों, कोई एक निशिस्त तो क्या बल्कि पूरे रमदान के सुबह के बयान भी अल्लाह के रसूल की सीरत और हुस्न व जमाल को बयान करने के लिए काफी नहीं है। इब्ने मुसल्मा रहमतुल्लाह अलैह एक ताबई गुजरे हैं, एक सहाबी से पूछा कि यार अल्लाह के रसूल कैसे थे, आपने तो देखा है जरा बता दो। वो सहाबी फरमाने लगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे उनके सर के बाल बिल्कुल सीधे थे और नीचे आकर घुंघरियाले हो जाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी जो थी वो बड़ी कुशादा थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भवें जो थी वो बड़ी दीदाजेब थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा जो था वो फरमाया कि बिल्कुल भरा हुआ था, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो चेहरा है वो तदवीर था, तदवीर यानी कि बिल्कुल गोलाई आप सल्लल्लाहु अलैहि
وسلم کے چہرے پر بنی ہوئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ کشادہ اور سوا الصدر والبطن یعنی سینہ اور پیٹ بالکل برابر تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسا قد عطا فرمایا تھا کہ جب لوگوں کے درمیان چلتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ کوئی اونچائی سے اترتا ہوا آ رہا ہے, اور جتنے بھی لوگوں کے درمیان چلتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے نمایاں نظر آتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے بہترین سے بہترین ریشم کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے اور میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر کو بھی چھوا ہے. خدا کی قسم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر ریشم سے بھی زیادہ نرم و ملائم تھا. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ ایک شب میرے ہاتھ سے کپڑا سیتے ہوئے سوئی گر گئی, میں نے حجرہ مبارک میں بڑی ٹٹولی لیکن سوئی کہیں نہیں ملی. اتنے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے. امی عائشہ نے فرمایا میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے نور سے اندھیرے کے اندر اس سوئی کو تلاش کیا ہے. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ فرمانے لگی, یوسف علیہ السلام کا تذکرہ چلا کہ فرمایا یوسف کو دیکھ کر تو زلیخا کی سہیلیوں نے اپنے ہاتھ کاٹ دیے. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ لو رائینا جبینتن, ارے اگر یوں فرمایا زلیخا کی سہیلیاں میرے فرمایا محبوب کے حسن و جمال کو چھوڑیں, لو رائینا جبینتن, ان کی پیشانی پر جو نور چمکتا تھا اگر اس نور پر زلیخا کی سہیلیوں کی نظر پڑ جاتی تو وہ اپنے کلیجے کاٹ دیتی اور انہیں پتہ بھی نہ چلتا. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں وہ حیا تھی جو مدینے کی کنواری لڑکیوں کی عورتوں میں بھی نظر نہیں آیا کرتی تھی. میرے محترم عزیز و دوستو اور بزرگو, یہی وجہ تھا کہ امی عائشہ کا وہ شعر بڑا مشہور ہے کہ لنا شمس وللآفاق شمس, شمس الناس یتلع بعد الفجر وشمس لنا یتلع بعد العشاء. اے لوگوں, ایک تمہارا سورج ہے اور ایک ہمارا سورج ہے, ارے تمہارا سورج تو صبح آسمان پہ نکلتا ہے, ہمارا سورج عشاء کی نماز کے بعد ہمارے حجروں میں طلوع ہوا کرتا ہے. حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ مسجد نبوی میں تشریف لائے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم درس رہے تھے. حسان بن ثابت نے فرمایا میں نے جب اللہ کے رسول کے چہرے کے نور کو دیکھا تو میں نے اس خوف سے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیے کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے نور کی وجہ سے میری آنکھوں کی بینائی نہ چلی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ نور اللہ نے عطا فرمایا تھا, اس لیے فرمایا واحسن منک لم تر قط عینی. اسی وقت یہ اشعار فرمائے کہ اے میرے محبوب, آپ سے زیادہ حسین کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, وہ اجمل منک لم تلد النساء, آپ سے زیادہ خوبصورت کسی ماں نے جنا نہیں, خلقت مبرئا من کل عیب, آپ ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے ہیں, کانک قد خلقت کما تشاء, گویا کہ میرے محبوب آپ ایسے ہی پیدا کیے ہیں جیسا آپ خود پیدا ہونا چاہتے تھے. ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے بارے میں آتا ہے ایک مرتبہ اللہ کے رسول کی خدمت میں بیٹھے تھے, چودھویں رات کا چاند چمک رہا, مسجد نبوی کا صحن تھا, اللہ کے رسول واعظ و نصیحت فرما رہے, وہ کبھی اللہ کے رسول کے چہرے کو دیکھتا اور کبھی چودھویں رات کے چاند کو دیکھتا, پھر چہرے کو دیکھتا پھر چاند کو دیکھتا, بے چین ہو کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ, خدا کی قسم آپ کا چہرہ چودھویں رات کے چاند سے بھی زیادہ حسین ہے. کسی اللہ والے نے ان کی محبت کو چند اشعار کے اندر سمیٹا, کیا فرمایا, فرمایا کوئی چہرہ حسین نہیں لگتا, کوئی چہرہ حسین نہیں لگتا, اب تو یہ دل کہیں نہیں لگتا, چاند کو دیکھ لیا ہے جی بھر کے میں نے, میرے محبوب چاند بھی تجھ سا حسین نہیں لگتا. اس سے بڑھ کر ایک محبت والے نے فرمایا کہ میرے محبوب کے چہرے کو چاند سے تشبیہ دینے والوں, یہ بات سوچ لو کہ چاند سے تشبیہ دینا کہاں کا انصاف ہے, ارے چاند میں تو چھائیاں ہیں اور مدنی کا چہرہ بالکل صاف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کو میرے محترم عزیز و دوست اور بزرگ, دیکھنے والا جب دیکھتا تھا تو دیکھتا رہ جاتا تھا. اللہ کے رسول نے خود فرمایا کہ میرے بھائی جو یوسف تھے وہ سبیح تھے, سبھی کہتے ہیں اسے جسے اللہ نے گورا چٹا رنگ دیا ہو, اور اللہ کے رسول نے فرمایا میں ملیح تھا. ملیح ملاحت سے ہے, نمکین کو کہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا آدمی میٹھی چیز تھوڑی کھا کر چھوڑ دیتا ہے, لیکن نمکین چیز اگر پڑی ہو تو آدمی بار بار اس کو تھوڑی تھوڑی دیر میں ہاتھ مارتا جاتا ہے, کیونکہ نمکین چیز انسان کو پسند آتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر اللہ تعالیٰ نے ایسی ملاحت پیدا فرما دی تھی کہ جو ایک بار دیکھتا تھا وہ بار بار نظر اٹھا کر دیکھنے کی چاہت اور خواہش رکھتا تھا. میرے محترم عزیز و دوست اور بزرگو, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کے کیا کہنے, ان کی فرمایا کہ جسم سے نکلنے والا لعاب تھا اس کی بھی شان سب سے نرادل تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ خیبر کا موقع تھا,
خیبر کا موقع تھا، میری آنکھوں میں شدید درد ہوا، میں نے آ کر اللہ کے رسول سے عرض کیا، اللہ کے رسول نے اپنا لعاب یعنی اپنا تھوک نکال کر میری آنکھوں پر لگایا۔ حضرت علی فرماتے ہیں نہ صرف یہ کہ میری آنکھوں کا درد گیا بلکہ میری بینائی پہلے سے زیادہ کئی تیز ہو گئی۔ اور عتبہ بن خرقد رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابی گزرے ہیں، ان کے جسم پر دانے نکل آئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کہا یا رسول اللہ جسم پر دانے ہیں، رات سونے میں تکلیف ہوتی ہے اور دن میں گرمی تنگ کرتی ہے، اللہ کے رسول نے اپنا لعاب نکال کر دیا کہ اپنے جسم پر اس کو مل لینا۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ عتبہ کے جسم سے دانے تو گئے، ہم نے موت تک عتبہ کے جسم سے ایسی خوشبو سونگی تھی جو خوشبو کہیں بھی نہیں آیا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے نکلنے والے پسینے کی کیا بات تھی؟ صحابہ اکرام فرماتے ہیں بس اوقات اللہ کے رسول تنہائی میں جا کر عبادت فرمایا کرتے تھے، ہم اس بات سے کہ اللہ کے رسول کو ضرورت درپیش ہوگی تلاش کرنے جاتے تھے تو ہم راستے کی خوشبو سے اندازہ لگا لیا کرتے تھے کہ اللہ کے رسول یہاں سے گزرے ہوں گے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول کی خدمت میں آئے، فرمایا رسول اللہ میری بیٹی کی شادی ہے، آپ دعا فرما لیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں خیر فرمائی اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا بھائی تمہارے پاس خوشبو ہے؟ انہیں کہا نہ یا رسول اللہ خوشبو تو میسر نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے اپنے جسم اطہر سے چند قطرے پسینے کے نکال کر دیے۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ دیے کیا، اس گھر والوں نے جب ان پسینوں کو استعمال کیا اس گھر سے ایسی خوشبو آتی تھی کہ ہم نے اس گھر کا نام بیت الموتعین یعنی کہ خوشبو والوں کا گھر رکھ دیا تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب میں محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن میں لے کر اپنے قبیلہ بنو سعد کے اندر پہنچی اور قبیلہ بنو سعد سے گزر کر اپنے گھر جانے لگی تو قبیلہ بنو سعد کے اندر کوئی گھر ایسا نہیں تھا کہ جس کے اندر سے مشک کی خوشبو نہ آتی ہو۔ اس لیے میرے محترم دوستو اور بزرگوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت سب سے نرالی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سب سے زیادہ بابرکت ہے اور ایسی بابرکت ذات تھی کہ کسی چیز کو چھو لے میرے دوستوں تو اس چیز کا نظام ہی تبدیل ہو جایا کرتا تھا۔ اور عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بدری صحابی ہیں، ایک مرتبہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص تھے ان کے گھر دعوت پر تشریف لے گئے۔ دعوت کے بعد ہاتھ پہنچنے کا وقت آیا، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی باندی سے تولیہ منگایا، ان کی باندی جب وہ تولیہ لے کر آئی تو بہت میلا تھا، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اسے صاف کر کے لے آؤ۔ حضرت عبادہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا وہ باندی دوڑی ہوئی گئی اور جا کر تولیے کو آگ میں ڈال دیا اور تھوڑی دیر بعد آگ سے نکال دیا، میں نے دیکھا کہ تولیے کو آگ نے ہاتھ بھی کچھ بھی فرمایا جلایا نہیں اور تولیہ صاف ستھرا ہو گیا۔ میں نے کہا انس یہ کیا راز ہے؟ کہا آپ ہاتھ تو صاف کرنے کا نا انس، پہلے راز بتاؤ، راز کیا ہے؟ کہا بات یہ ہے عبادہ، ایک مرتبہ اللہ کے رسول میرے گھر دعوت پہ تشریف لائے تھے، اسی تولیے سے اللہ کے رسول نے ہاتھ صاف کیا تھا، جب سے اللہ کے رسول کا ہاتھ اس تولیے کو لگا ہے آگ نے اس تولیے کو جلانا چھوڑ دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لخت جگر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ روٹیاں لگا رہی تھی، اللہ کے رسول کو بڑی محبت تھی، خود بھی جا کر بیٹھ گئے اور اپنی بیٹی کے ساتھ روٹیوں آٹا جو تھا اسے گول کر کے روٹیاں بنا کر دینے لگے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ روٹیاں لے کر تندور میں لگا دی، اب ساری روٹیاں پک رہی ہیں لیکن چند روٹیاں پک کے نہیں دے رہی۔ حضرت فاطمہ نے فرمایا ابا جان باقی تو ساری روٹیاں پک گئی، چند روٹیوں کے اوپر جو آٹا ہے اس پر آگ جو ہے اثر انداز نہیں ہو رہی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا بیٹا یہ وہی آٹا ہے جس کو تیرے باپ کا ہاتھ لگا ہے، اب قیامت تک اس پر آگ جو ہے وہ حرام ہو چکی ہے۔ میرے محترم عزیزوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے، جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک تقسیم کیے گئے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ چند منہ مبارک میرے بھی حصے میں آ گئے، میں نے ان منہ مبارکوں کو اپنی ٹوپی کے اندر سی لیا، اس ٹوپی کو پہن کر میں نے جہاں کہیں کا بھی رخ کیا اللہ تعالی نے فتح کو میرا مقدر بنا دیا۔ ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک جب تقسیم ہوئے تو ایک دو منہ مبارک مجھے بھی ملے، جب کوئی بیمار میرے پاس دعا کے لیے آتا میں ان منہ مبارک کو پانی میں بھگوتی اور پھر نکال کر وہ پانی بیمار کو پلاتی، اللہ تعالیٰ کے حکم سے بیمار کو شفا ہو جایا کرتی تھی۔
وہ نبی تھا میرے دوستوں کہ جو حضرت آدم علیہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا مصداق تھا، اپنی ماں کے خواب کی تعبیر تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بشارت تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا مانگی، ربنا وبعث فیہم رسولا، اللہ نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اتار دیا، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بشارت دی کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا، من بعد اسمہ احمد، جس کا نام احمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو مبعوث کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ کے بطن اطہر میں تھے کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ مجھ سے ایک نور نکلا ہے جس نے مشرق اور مغرب کو روشن کیا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت تھی۔ میرے محترم عزیز و دوست اور بزرگو، اسی پر بس نہیں، میرا نبی تو وہ شان والا تھا، کہتے ہیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کے اندر دو پتھر تھے، ایک کا نام تھا متکلم، دوسرے کا نام تھا متقی۔ متکلم کہتے ہیں بات کرنے والے کو، متقی کہتے ہیں اس پتھر کو جس سے ٹیک لگایا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں جاتے تو جو پتھر متکلم تھا وہ اللہ کے رسول کو سلام کیا کرتا تھا، اور جو متقی تھا اس سے اللہ کے رسول ٹیک لگا کر سویا کرتے تھے۔ آج میری اور آپ کی نظر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اہمیت نہیں، ان کی زندگی کو اپنانے کی اہمیت نہیں، ذرا سنیے اور دل کے کانوں نے سنیے میرے دوستوں، اور اپنے اندر میں اور آپ جھانک کر دیکھیں کہ اس کے بعد میرا اور آپ کا کیا بننے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائی زمانے میں جب مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم بنی تو ایک کھجور کے تنے سے اللہ کے رسول ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتے تھے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ، جب ایمان لائے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے منبر بنا دیا۔ اب جب منبر بنایا گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کے تنے سے ٹیک لگانا چھوڑ دیا اور منبر پر خطبہ دینے کے لیے چڑھے۔ صحابہ اکرام فرماتے ہیں تھوڑی دیر خطبے کو گزری تھی کہ ہم نے مسجد کے کونے سے کسی بچے کے رونے کی آواز سنی۔ اب ہم نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا، کوئی بچہ نظر نہیں آیا۔ اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منبر سے نیچے تشریف لائے اور اس کھجور کے تنے پر ہاتھ رکھ دیا اور اس کھجور کے تنے سے وعدہ کیا کہ تو ہمارے ساتھ جنت میں داخل ہوگا۔ صحابہ اکرام فرماتے ہیں وہ کھجور کا تنا ایسا چپ ہوا جیسے چھوٹا بچہ ہچکیاں لے کر چپ ہوا کرتا ہے۔ ایک کھجور کے تنے کو تو جدائی کا اتنا غم ہو، اور جب غم ہوا تو پورا انعام بھی دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ ارے میرا محترم عزیز و دوست اور بزرگوں، اللہ دینے پر آ جائے تو اصحاب کہف کے کتے سے بھی وعدہ کر دیا کہ اسے بھی فرمایا جنت میں اللہ تعالیٰ انسانی شکل دے کر داخل فرما دے گا، اور جب اللہ محروم کرنے پر آ جائے تو انسانوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تیری مثال کتے سے بھی زیادہ گئی گزری ہے۔ یعنی جو انسان دنیا میں آنے کے بعد اپنے جسم کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اختیار کر لے گا وہ اتنا بلند ہوگا، اتنا بلند ہوگا، اتنا بلند ہوگا کہ میرا محبوب نے فرمایا اصحاب النجوم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، جس کی اقتداء کرو گے کامیابی تمہارا مقدر بنے گی، اور جس نے محمد کا لباس اتار دیا تو اللہ کا قرآن کہتا ہے اولئک کالانعام، اب یہ جانوروں کی طرح ہو گیا ہے، بل ہم اضل، اور بعض تو جانوروں سے بھی زیادہ بدتر ہو چکے ہیں۔ تو فیصلہ میرے اور آپ کے ہاتھ کے اندر ہے میرے دوستوں کہ مجھے اور آپ کو کس کی زندگی اپنانی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اپنا کر روز قیامت ان کی شفاعت لینی ہے، ان کے ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی پینا ہے، یا غیروں کی زندگی اپنا کر اپنی دنیا بھی برباد کرنی ہے اور اپنی آخرت بھی برباد کرنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت، میں نے پہلے ہی عرض کیا، ایسی زندگی تھی کہ ہر انسان اپنا آئیڈیل اللہ کے رسول کو بنا سکتا تھا۔ تو بتائیں میرے دوستوں، اس مجمع میں بیٹھا ہوا جوان بوڑھا بچہ، تاجر غریب، امیر عالم جاہل، کون کون یہ ارادہ کرتا ہے کہ ہم اللہ کے رسول کو انشاءاللہ تعالی اپنا آئیڈیل بنا کر زندگی گزاریں گے؟ سارے ارادہ کرتے ہیں نا میرے دوستوں۔ اب میرے دوستوں جب آئیڈیل بنانا ہے تو پھر مجھے اور آپ کو چلنا پھرنا، اٹھنا بیٹھنا، ہر ہر سنت کو اپنی زندگی میں لانا پڑے گا۔ یقین جانیے میرے دوستوں اور بزرگوں، موجودہ دور کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر الشہید وفی روایت فلہ اجر مئۃ الشہید، ایک سنت کو تو نے زندہ کر دیا، اللہ تجھے ایک شہید کے برابر، ایک روایت کے مطابق 100 شہیدوں کے برابر اجر دے گا۔ ارے میرے دوستوں، وہ کیا سنت ہے؟ آپ مسجد سے باہر نکلنے لگے، آپ نے اپنے جوتے نیچے رکھے۔ اب سنت نبوی کیا ہے کہ پہلا سیدھا پیر جوتے پر رکھنا، الٹا پیر جو ہے نکلتے ہوئے جوتے پر رکھ کے اور سیدھے پیر کو فرمایا کہ پہننا ہے، یہ سنت نبوی ہے۔ جب آپ اس پر عمل کریں گے آپ کو پتا بھی نہیں ہوگا، آپ کے اعمال نامے میں 200 شہداء کے اجر کو داخل کر دیا جائے گا۔
تو جس درجے میں ہو سکے میرے دوستوں میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کو اللہ تعالی کی ذات کا اقرار کرنے والوں کو محمدی بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.